बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं MM न्यूज़ खित्ता पोठवार रावलपिंडी से बराह रास्त। मैं हूं आपका होस्ट सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी। नाजरीन, जैसा कि आपको मुल्क है, आपको पता है कि तमाम अक़वाम आलम समेत पाकिस्तान भर में कोरोना वायरस की दूसरी लहर जो है वो रमादां है, और इसके साथ साथ तमाम हफाजती तदाबीर जो हैं वो ऑल ओवर द वर्ल्ड उनको अपनाया जा रहा है, उनकी इम्प्लीमेंटेशन की जा रही है, जिसमें जैसे कि आपको भी पता है कि सैनिटाइज करना हाथों को, और मास्क का इस्तेमाल, सोशल डिस्टेंस, इसके साथ साथ साबुन से हाथ धोना। और चाइनीज़ ने इस वायरस पर जो काबू पाया तो उसकी ख़ास वजह ये थी कि वो थोड़े थोड़े वक्फे के बाद गर्म पानी यूज़ करते हैं, और कॉफ़ी, चाय और विटामिन्स सी जैसे ऑरेंज जूस है। तो ये वो तमाम हफाजती तदाबीर हैं कि इससे वायरस ख़त्म हो जाता है। ये बेसिकली लंग्स में और गले में आके तो वहाँ पे अपना क़याम करता है, लेकिन अगर आप भाप लें और ये तमाम चीज़ें जो मैंने पहले बताई हैं तो चौथे दिन इसकी मौत वाक़या हो जाती है इस वायरस की। और इस वायरस से जो है वो बचा जा सकता है हफाजती तदाबीर अपनाते हुए। पाकिस्तान में पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह जो फर्स्ट फेज़ आया था तो वो 0.5% था, तो उसमें पाकिस्तान में अल्लाह का शुक्र है ना तो इतनी मवात हुई और ना ही इतना वो अफेक्ट हुआ। अब चूँकि अब UK की बात करते हैं तो वहाँ तकरीबन 1 माह का लॉकडाउन लग चुका है, लेकिन स्मार्ट लॉकडाउन है। इसी तरह स्पेन और इटली में भी इस वक्त लॉकडाउन है। तो पाकिस्तान में अल्लाह का शुक्र है कि सूरत हाल बहुत बेहतर है। जैसा कि हम जिक्र करते हैं कि जो निजी कॉलेजेस हैं इनमें अभी तक कोई कोरोना का केस रिपोर्ट नहीं हुआ, लेकिन हफाजती इक़दामात ज़रूर अपनाए गए हैं। सोशल डिस्टेंस जो है उसे मेंटेन किया गया है। क्लासेस जहाँ पे 30 बच्चे पढ़ते थे वहाँ पे 15 बच्चे जो हैं उनको बिठाया जा रहा है, ताकि जो एक सोशल डिस्टेंस था उसको मेंटेन किया गया है। मास्क जो है उसको यकीनी बनाया गया है उसका इस्तेमाल। हालांकि मास्क जो है उसका इस्तेमाल जो है वो हमारी समझ से बालातर है, चूँकि लंग्स को प्रॉपर जो है वो ऑक्सीजन मिलती नहीं है तो उससे ज़्यादा जो है वो ये अफेक्ट होता है। लेकिन चूँकि इंतज़ामिया और हुकूमत और WHO की कुछ हदायत हैं जिसके मुताबिक मास्क बड़ा ज़रूरी है, और सोशल डिस्टेंस इसलिए कि शायद अगर कोई आदमी जिसमें सिम्टम्स हों तो जब वो बात कर रहा हो तो उसके मुंह से अगर कोई छींट थूकी निकलती हो तो वो उसे दूसरे बंदे को अफेक्ट ना करे, इसलिए जो मास्क है उसका इस्तेमाल कराया गया। मेरे साथ निजी कॉलेज के प्रिंसिपल सैयद मोहम्मद शाहिद अली साहब बैठे हुए हैं, और इनका ये कहना है कि जो बच्चे हैं उनका तदरीसी अमल जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है। जो कोर्स था वो रिकवर नहीं हुआ। 6 माह का लॉकडाउन था, उसके बाद अभी ये रिसेंटली 1-1.5 माह हुआ है कॉलेज स्कूल ओपन हुए हैं, लेकिन वो जो एक निसाब जिसको बहुत कम किया गया था वो भी रिकवर नहीं हो रहा। तो ना तो ये स्कूल बंद होने चाहिए ना कॉलेजेस बंद होने चाहिए, क्योंकि मोस्टली कॉलेजेस और स्कूलों की जो बिल्डिंग्स हैं वो किराए पे होती हैं, इनके एक्सपेंसेस होते हैं। इसके साथ साथ इनसे वाबस्ता जुड़े जो टीचर्स हैं उनको भी सैलरीज मिलनी होती है, उनके घर के चूल्हे भी जल रहे होते हैं। और सबसे जो अहम बात है कि किसी भी कौम के जो मामार होते हैं उनके लिए तालीम की बहुत अहमियत है, और अगर कॉलेज स्कूल नहीं खुलेंगे तो ये नौनहाल कैसे तालीम हासिल करेंगे, मुल्क कैसे तरक्की करेगा। आने वाली कौम में से कौन सा डॉक्टर बनेगा, कोई इंजीनियर बनेगा, कोई प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बनेगा, कोई प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बनेगा, ये हो नहीं सकता जब तक कि तालीम के इंस्टीट्यूट जो है उनको खुले रहना चाहिए और आने वाली नस्ल जो है उसको तैयार किया जाए। मैं गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ निजी कॉलेज के प्रिंसिपल सैयद मोहम्मद शाहिद अली साहब से। सर, क्या कहेंगे इस हवाले से? आपकी कम्युनिटी में बड़ा एक खौफ व हरास पाया जाता है, इसके साथ साथ शादी हाल्स वाले हैं, और जब भी इस तरह का मामला होता है आप दोनों के ऊपर हाथ रखा जाता है, शादी हाल्स के ऊपर और निजी कॉलेज और स्कूलों के ऊपर, तो क्या कहेंगे आप इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हाशिम साहब का बड़ा शुक्रिया कि आपने इस काबिल समझा हमें कि हमारी बात आवाम तक पहुँचाएँ। असल में थोड़ा सा पहले लॉकडाउन का एक्सप्लेन करूँ। जब ये लॉकडाउन इन्होंने लगाया था ऑलमोस्ट 21 मार्च 2020 को लगा था मेरा ख्याल है लॉकडाउन। जब 21 मार्च 2020 को जब लॉकडाउन लगा था तो हम इस इंतज़ाम थे कि शायद गवर्नमेंट कोई ऐसा लाए अमल हमारे लिए लाएगी जिसमें हम बच्चों का एग्ज़ाम लाजमी करा पाएंगे, पर एकदम इन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया एग्ज़ाम नहीं होंगे, जिस पे बहुत सारे सवालात हमें भी हमारे अंदर खुद से पैदा हो गए कि यार ये कैसे हो सकता है, पॉसिबल कैसे है। बहरहाल जैसा भी मामला हुआ, जब 7th मंथ गुजर के 7 मंथ बाद जब हमने सिस्टम को खोला, ऑलमोस्ट 15 सितंबर को खोला, तो हमने क्योंकि ऑनलाइन सिस्टम में हमने बड़ा अच्छा काम किया। इस वक्त पेशावर रोड में SCCS एजुकेशन सिस्टम में सबसे अच्छा काम ऑनलाइन सिस्टम में इसने ही किया।
جب ہم نے سسٹم کھولا تو ہم نے دیکھا کہ بچوں کو کچھ بھی نہیں آتا اور بچہ بہت ڈیٹریک ہو چکا ہے. ایون دین پیرنٹس ہمیں آگے بتا رہے ہیں کہ یار فضول قسم کی گیمز جو کہ نام بھی نہیں سمجھ آتے, کوئی پب جی یا کوئی اس طرح کی گیمز, بچے پوری رات لگے رہتے ہیں کھیلنے میں, بہت زیادہ پریشانی کے عالم میں. ہم نے بہت مشکل سے کوشش کر کے بچوں کو ٹریک پہ لانے کی کوشش کی. پھر انہوں نے جو سلیبس ریڈیوس کیا وہ کوئی بہت زیادہ ریڈیوس نہیں کیا, وہ تو انہوں نے صرف چند ٹاپک, وہ بھی ایسے ٹاپک جو کہ ہم شاید عام روٹین میں بھی بچوں کو کہتے ہیں کہ یار یہ نہ تیار کرو, آپ جو تیار کرنے والے ٹاپک ہے وہی تیار کرو آپ, تو وہ ٹاپک انہوں نے ریڈیوس کیے. تو میرا نہیں خیال کہ کورس کور ہو سکتا ہے. پھر افواہیں دوبارہ پھیلنا شروع ہوگی. اس افواہ کا فائدہ نقصان کیا ہے, جب سے یہ افواہیں پھیلنا شروع ہوئی ہیں اس وقت سے کالج دوبارہ سے خالی ہونا شروع ہو چکے ہیں, یعنی اسٹرینتھ دوبارہ 50% پہ آ چکی ہے. حالانکہ آلموسٹ ہم 3 دن بچے بلا رہے ہیں, آدھے بچے 3 دن آدھے بچے بلا رہے ہیں, اس کے باوجود بھی اسٹرینتھ ہماری پوری نہیں ہو پا رہی. تو ایک تو گورنمنٹ سے ریکویسٹ بھی ہے کہ ایسا کوئی عمل نہ کریں جس سے کوئی تدریسی عمل متاثر ہو, کیونکہ میرے خیال میں تو یہی بچے ہیں. کسی ملک کو اگر تباہ کرنا ہے تو اس کا لٹریسی ریٹ گرا دینا چاہیے. تو یہ میں اس مطلب میرے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ اللہ نہ کرے کہ آج سے 10 سال بعد یہ بچے یہ نہ کہنا شروع کر دیں کہ یار ایک ایسا دور آیا تھا جس میں کووڈ آیا تھا اور ہمارا فیوچر تباہ ہو گیا. تو کائنڈلی ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے کہ یہ کام ایسا نہ کرے جس سے تدریسی عمل متاثر ہو بہت زیادہ. اچھا شاہ صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ جو اس وقت صورتحال جا رہی ہے, یقیناً ابھی تک آپ کے کالج کی بات کرتے ہیں, ابھی تک تو میرے علم میں تو ایسی چیز نہیں ہے کہ یہاں سے کوئی کرونا کا کیس رپورٹ ہوا ہو. اور ساتھ میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ان کی ایک روٹین تھی اس میں تسلسل رہا ہے یا وہ ٹوٹ چکی ہے؟ اچھا, کرونا کے کیس کے حوالے سے تو ہاشمی صاحب میں آپ کو بتاؤں کوئی میجرمنٹ رکھی نہیں گورنمنٹ نے نا. اچھا, گورنمنٹ آتی ہے اپنے کسی بھی رف سے کوئی بھی ادارہ پکڑ لے گی, ادھر سے کچھ بچوں کا ٹیسٹ کر لے گی. مطلب میں تو صرف یہ سوال کرنے میں مجبور ہو جاتا ہوں کہ جب آپ ٹیسٹ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کرونا ہے. اگر آج ٹیسٹ ہوتا ہے اس کا رزلٹ بھی 2 سے 3 دن بعد ملتا ہے. اب جو 3 دن بعد جب آپ کو رزلٹ ملتا ہے اس کرونا کا, تو اس وقت تک وہ ادارہ کھلا ہوا ہے, اس میں جو بھی ہونا ہے وہ ہو چکا ہوتا ہے. بہرحال اگر ٹیسٹ نہیں کریں گے ادارہ پھر بھی کھلا ہے, کوئی بھی پرابلم ہو سکتی ہے. مگر ایز سچ ہمیں کوئی میجرمنٹ نہیں پتا کہ کرونا کس لحاظ سے. مگر پھر بھی جتنے ایجوکیشن سیکٹر ہیں, یہ ہم شروع سے کہتے ہوئے آ رہے ہیں کہ ایجوکیشن سیکٹر جتنا اچھا ایس او پیز پہ عمل کر سکتے ہیں اتنا اچھا شاید نہیں کر سکتے. آپ عام روٹین میں بھی دیکھیں, مارکیٹس میں چلے جائیں, آپ شادی ہالز میں چلے جائیں یا کسی اور جگہ بھی چلے جائیں, شاید ایجوکیشن سیکٹر پڑھا لکھا سیکٹر ہے. باہر سے شروع ہوتے ہیں ہم بچوں کو بتانا کہ بیٹا ماسک پہننا ہے, اور پورا دن ماسک پہنا کے رکھتے ہیں ہم بچوں کو. حالانکہ پورا دن ماسک پہنانا میرا ذاتی خیال کی صحت کے لیے اتنا اچھا نہیں ہے, مگر ایک ظاہر گورنمنٹ کی انسٹرکشن ہے, ہم اس انسٹرکشن کو پورا کر رہے ہوتے ہیں. سینیٹائزر بچہ بھی لے کے ساتھ آتا ہے, ہم خود بھی سینیٹائزر اس کو دے رہے ہوتے ہیں کہ یار کوئی ایسا پرابلم نہ ہے. ٹیچرز ہمارا ماسک پہن کے پڑھا رہا ہوتا ہے جو کہ ایک مشکل کام ہوتا ہے, مگر پھر بھی ہم کر رہے ہوتے ہیں. ہمارا ڈسٹینس پراپر ہے, بچوں کا سوشل ڈسٹینس رکھا ہوا ہے ہم نے تاکہ کوئی ایسی چیز نہ ہو. بریکس بالکل الاؤ نہیں ہے, واش روم میں ایک وقت میں ایک بچہ الاؤ کرتے ہیں, پراپر ڈیوٹیز دے رہے ہیں, یعنی بہت اچھا عمل ہم کر رہے ہیں. پھر اگر اللہ نہ کرے بریک آ گیا اس کے درمیان میں نا, تو میرا نہیں خیال کہ دوبارہ اس کو عمل کو ہم سیدھا کر سکتے ہیں. مطلب مجھے آج کی بات یاد ہے کہ کلاس میں بچوں نے بڑی خوشی کا اظہار کیا, سر ہم نے سنا ہے 16 نومبر سے کالج پھر بند ہو رہے ہیں. جب 16 نومبر سے کالج بند ہو رہے ہیں تو اور بچے خوشی کا اظہار کریں تو اس کا مطلب کہ بچے معصوم ہے نا, ان کو تو نہیں پتا کہ ان کا فیوچر کیا ہے. ان کو تو یہ بات آج سے 5 سال 10 سال بعد جا کے پتہ چلتی ہے کہ یار یہ ہمارے سے بڑی زیادتی ہوگی. تو میں تو چاہتا ہوں کہ ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے جس سے تدریسی عمل متاثر ہو اور ان کا درمیان میں کوئی ایسا بریک لگے جس سے دوبارہ بچہ تسلسل میں آ سکے. ایسا پاسبل بھی نہیں ہوگا. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ گورنمنٹ کوئی نہ کوئی ایسے عمل ضرور کرے گی جس سے تدریسی عمل متاثر نہ ہو سکے. ٹھیک ناظرین, سید محمد شاہد علی صاحب کی بات چیت آپ نے سنی. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو بات انہوں نے کی بڑی زبردست کی کہ میجرمنٹ کوئی نہیں ہے کرونا وائرس کے. اس کی زندہ مثال ہے کہ صبح آپ سبزی منڈی میں چلے جائیں, فروٹ منڈی میں چلے جائیں, تو وہاں پر ہزاروں کی تعداد میں مزدور کام کر رہے ہوتے ہیں. کسی نے کوئی ہاتھ سینیٹائز نہیں کیے ہوتے, کسی کے پاس ماسک نہیں ہوتا اور کوئی سوشل ڈسٹنس نہیں ہوتا. آڑتی وہاں پر بولی لگاتے ہیں. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں پبلک پلیس پہ, تو پبلک پلیس پہ بھی یہی حال ہے. اور حکومت جو اپنے جلسے کر رہی ہے جی بی میں, اس میں کے ساتھ ساتھ جو اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کے جلسے جلوس ہو رہے ہیں, تو کرونا کا کوئی میجرمنٹ نہیں رکھی گئی. اور اسی طرح جو پابندی ہے اس کو برقرار رکھا گیا ہے. اور آج آ کے 2 چیزیں ہیں جن پہ زور دیا جاتا ہے, ایک تو شادی ہالز اور دوسرے اسکول کالجز, کہ ان کو فوری طور پر بند کر دیا جائے. جبکہ NCOC کے اجلاس میں باقاعدہ طور پر یہ سفارشات کی گئیں, لیکن
یہ تدریسی عمل اگر رک جاتا ہے تو آنے والی نسل جو ہے وہ بالکل نالائق پیدا ہوگی، اور پھر اس سے کسی قسم کی آپ امید مت رکھیے گا کہ ان میں سے کوئی سائنٹسٹ پیدا ہوگا، کوئی ڈاکٹر پیدا ہوگا، کوئی انجینئر پیدا ہوگا، یا پرائم منسٹر آف پاکستان پیدا ہوگا، یا پریزیڈنٹ آف پاکستان پیدا ہوگا۔ تو اس تدریسی عمل کو جو ہے وہ جاری و ساری رہنا چاہیے، اور اس قوم کو اس وقت جو ہے وہ بہت ضرورت ہے ایجوکیشن کی، چونکہ ہم ترقی پذیر ملکوں کی صف میں اس وقت کھڑے ہیں۔ تو ناظرین، یہ کچھ تازہ ترین تھا جو ایم ایم نیوز کی سکرینز پر براہ راست آپ خطہ پوٹھوہار راولپنڈی سے دیکھ رہے تھے۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ سید محمد یاسین ہاشمی کو اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔